راہ ایمان. Don't forget to subscribe our channel. نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلوا واشربوا ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. اللہ کا احسان ہے، اللہ کا کرم ہے کہ اللہ پاک نے ہم سب کو ایمان والا بنایا اور ایمانی اعمال کے کرنے کی توفیق دیا. اس پر اللہ کا جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے، جس کے نتیجے میں اللہ پاک دنیا میں بھی ہمیں نعمتیں دیتے ہیں اور مرنے کے بعد بھی ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی میں اس کا بدلہ اور بہترین بدلہ عطا فرمائیں گے. عید الاضحیٰ کے موقع پر ہم سب قربانی ایک اللہ کا حکم ہے، اس کو انجام دیتے ہیں اور انجام دینا چاہیے، جس کے نتیجے میں خوب ہم بھی خود کھاتے ہیں اوروں کو بھی کھلاتے ہیں. کھانے اور کے سلسلے میں فتاوی عالمگیری کے اندر 5 درجے لکھے ہیں. ایک پہلا درجہ جو ہے وہ فرض کا درجہ ہے کہ جس میں انسان جی سکے اتنا کھانا فرض ہے. ہر آدمی اتنا کھائے کہ جس سے زندگی کی رمق اس کی باقی رہ سکے، اتنا کھانا ہر مسلمان ہر انسان پر فرض ہے. دوسرا درجہ ہے کہ اتنا کھائے کہ کھڑا ہو سکے اور خدا کے حکم کو پورا کر سکے. یہ وہ درجہ ہے کہ جس درجے پر عمل کرنے کی وجہ سے اسے ثواب ملے گا. دوسرے درجے پر عمل کرنے سے اس کو ثواب ملے گا. اور تیسرا درجہ یہ ہے کہ پیٹ بھرنے کی مقدار میں کھائے. فرمایا جائز ہے، اس پر ثواب نہیں ہے اور حساب ہے. یہ تیسرا جو درجہ ہے یہ جائز ہے اور اس پر عمل کرنے والے کو ثواب نہیں ملے گا، لیکن حلال مال ہے تو اس کا حساب معمولی اس کو دینا پڑے گا. یہ تیسرا درجہ. اور چوتھا درجہ ہے کہ پیٹ بھر کر کھانے سے بھی زیادہ مقدار پیٹ سے زیادہ کھانا، فرمایا کہ یہ حرام ہے. یہ حرام ہے، اس پر اللہ کیا اس کی پکڑ ہوگی. تو یہ 4 درجے علماء نے فقہاء نے لکھے ہیں اور جس کو حضرت شیخ نے بھی اپنی کتاب میں نقل کیا ہے. تو 4 درجے کھانے کے. الحمدللہ ہم سب تو وہ ہیں کہ نہ پہلے درجے پر ہم ہیں نہ دوسرے درجے پر ہیں. تیسرے درجے پر تو سب کے سب ہیں. اللہ ہم سب کو خوب کھلائے اور حساب یسیر کے ساتھ، معمولی حساب یا بغیر حساب کے اللہ پاک ہم سب کے حق میں
जन्नत का फैसला करें। अल्लाह खिला रहे हैं, अल्लाह का हुक्म पूरा कर रहे हैं, उसके नतीजे में खूब खा भी रहे हैं और खिला भी रहे हैं। हमेशा दुनिया में अल्लाह हम सबको खिलाए, हमें भूखा ना रखे, और दुनिया में जितना खिला रहा है उससे ज़्यादा बेहतर और अच्छा बढ़िया अल्लाह बगैर हिसाब के अपने फजल से बिला इस्तिकाक हमें जन्नत में पहुंचा कर भी हम सबको खिलाए। इसकी दुआ भी करनी चाहिए। लेकिन जिसकी हम उम्मती हैं उनकी जिंदगी में हमारे और आपके सामने होनी चाहिए। अम्मा जान हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने सरकार मदीना मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि आप अल्लाह से दुआ क्यों नहीं कर लेते कि आपके फ़क्र फ़ाक़े की ये हालत है। और फ़क्र फ़ाक़े की हालत को बयान करके अम्मा जान हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला रो पड़ी। उस पर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस मौके पर फरमाया कि मैं दुनिया की भूख को तरजीह देता हूँ दुनिया के पेट भरने पर, वरना सूरत हाल तो मेरी ये है कि अगर मैं अल्लाह से मांगूं तो अल्लाह पाक मदीने के पहाड़ों, मक्के के दुनिया के इन पहाड़ों को सोने के पहाड़ बनाकर मेरे पीछे पीछे चलाए, लेकिन मैं इस बात को पसंद नहीं करता। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ये सूरत हाल थी। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और उनकी बेटी हजरत हफ्सा जो हजरत उम्मुल मोमिनीन में उनका शुमार है, हुजूर की अहलिया मोहतरमा है, उनके दरमियान जो गुफ्तगू हुई है उसको भी उलमा ने नकल किया है। हजरत उमर ने फरमाया कि घर के हालात को घर वाली ज्यादा जानती है, तो उम्मे हफ्सा तो ज्यादा जानती होंगी। तो हजरत उमर ने पूछा क्या तुम नहीं जानती कि सरकार मदीना मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत के बाद उनका इतना लंबा जमाना ये गुजरा है कि जिस जमाने में कभी भी हुजूर को ऐसा नहीं हुआ है कि दोपहर को खाया है तो शाम को भी खाना मिले, या शाम को खाना खाया है तो दोपहर को खाना मिले, ऐसा कभी नहीं हुआ। नबूवत के बाद से लेकर आपका पूरा जमाना, पूरी जिंदगी का जमाना ऐसे गुजरा है। हजरत उमर ने हजरत हफ्सा से पूछा और फिर आगे फरमाया कि तुम अच्छी तरह से जानती हो खाना तो खाना, रोटी गोश्त ये तो दूसरी बात है कि नबूवत के बाद से लेकर खैबर के फतह होने तक, खैबर के फतह होने तक हुजूर ने कभी पेट भर खजूर भी नहीं खाई। पेट भर खजूर खाना भी मुयस्सर नहीं हुआ। रोटी तो बड़ी बात है, आमतौर पर उस जमाने में लोगों के यहाँ खाने पीने के लिए रोटी कम, खजूर ज्यादा थी। खजूर ही को खाकर वो गुजर बसर कर लिया करते थे। खजूर और पानी पर उनकी जिंदगी का गुजारा हुआ करता था। तो सरकार मदीना मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का एक नक्शा तो वो यह है कि दोपहर को आपने खाया है तो शाम को, और ये सिर्फ हुजूर की जिंदगी का सवाल नहीं है, हाल नहीं है, बल्कि उस रिवायत में बात लिखी है कि हुजूर के घर, सब घर का यही हाल था, न हुजूर के घर वाले। वो कभी सुबह दोपहर में खाते तो शाम में खाने नहीं होता था, शाम में खाते तो दोपहर में खाना नहीं होता था। और खैबर के फतह होने से पहले तक की सूरत हाल ये थी। फिर हजरत उमर ने हजरत हफ्सा से फरमाया कि क्या तुम नहीं जानती कि हुजूर के घर में एक आबा थी, चादर, आबा एक किस्म की चादर हुआ करती थी कि जिसको हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस पर लेटा करते थे दोहरा करके। एक मौके पर हजरत हफ्सा ने उसको 4 पदर करके बिछाया तो हुजूर ने सुबह उठकर ये फरमाया कि तुमने मुझे सुबह को उठने में दिक्कत कर दी, तुम दोहरा करके ही इसको बिछाया करो, बिस्तर के नरम होने की वजह से नींद ज्यादा आती है और सुबह के उठने में दिक्कत होती है, इसको दोहरा ही करके बिछाया करो। हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को का तस्कीरा आगे करते हुए हजरत उमर ने उसका मुज़ाकिरा किया कि तुम अच्छी तरह से जानती हो कि हुजूर के घर में पहनने के लिए सिर्फ एक ही जोड़ा हुआ करता था,
उसी को धोते थे और उसी को पहनकर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम नमाज पढ़ाया करते थे। हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हु आते, नमाज का वक्त होता और नमाज के लिए बुलाते, लेकिन हुजूर के बदन पर कोई दूसरा कपड़ा नहीं होता था कि वो दूसरा कपड़ा पहनकर हुजूर नमाज पढ़ाने के लिए बाहर जाएं। धोया हुआ कपड़ा खुश्क होता, खुश्क होने के बाद हुजूर उसको ज़ेबतन फरमाते और फिर बाद में जाकर लोगों को नमाज पढ़ाया करते थे। ये सूरत हाल थी। एक मौके पर बनु जफर की एक औरत ने हुजूर की खिदमत में कपड़े बनाए, चादर बनाई, लेकिन एक चादर पहले पेश की और दूसरी चादर बाद में पेश की। तो हुजूर ने एक ही चादर अपने गले में डालकर गले में उसको बांध लिया ताकि वो बदन खुले नहीं। तो एक ही चादर पहनकर हुजूर ने सहाबा को नमाज पढ़ाई, बाद में दूसरी चादर आई। तो दूसरी चादर हुजूर के पास नहीं थी, एक ही चादर थी, एक ही चादर पहनकर हुजूर ने नमाज पढ़ाई लोगों को, और उसकी कैफियत नौइयत को उलमा ने इस तरह से नकल किया है। तो मेरे कहने का मकसद यह है कि अल्लाह हम सबको खिला रहे हैं ईद के बहाने, और पता नहीं किस किस बहाने से खिला रहे हैं, और खूब सैर होकर खा रहे हैं। खाएं, खाते रहें, लेकिन कम अज कम हम अपने नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को याद करें, याद रखें, और उस पर उससे हमारी नजरें नहीं हटनी चाहिए। तो ये कुर्बानी जो है एक अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह के हुक्म को पूरा करना कि ये हमारी और आपकी सबकी जिम्मेदारी है। और उलमा ने यह बात लिखी है कि आदमी अगर अल्लाह के हुक्म को पूरा करता है तो अल्लाह उसके हुक्म को पूरा करते हैं। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तुम अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह की बात को तुम मानो, तुम्हारी बात अल्लाह मानेंगे। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का एक दूसरा तर्जुमा इस तरह से भी कर सकते हैं कि तुम अल्लाह की बात को मानो, अल्लाह तुम्हारी बात मानेंगे, अल्लाह तुम्हारी बात मानेंगे। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का एक मोटा सा सीधा साधा तर्जुमा मतलब यह है कि तुम अल्लाह को के हुक्म को मानो, अल्लाह की बात मानो, अल्लाह तुम्हारी बात मानेंगे। तो अल्लाह के एक हुक्म को हमने कुर्बानी को पूरा किया है कि जिसके बाद हम अपनी फरियाद को अल्लाह के सामने रखें। लेकिन उलमा ने चंद बातें लिखी हैं, वो चीजें हमारे सामने, हमारे उस आपके सामने मलहूज होनी चाहिए कि कौन सी बात किस तरह से माननी चाहिए। तो उलमा ने लिखा है कि अल्लाह के हुक्म को मानने का हक अदा करें। हम अल्लाह के हुक्म को मानने का हम हक अदा करेंगे तो अल्लाह भी हमारे बात के मानने का हक अदा करेंगे। तो उस सिलसिले में 5 बातें उलमा ने लिखी हैं कि किसी भी हुक्म को पूरा करने से पहले उन बातों पर हमारी और आपकी तवज्जो होनी चाहिए। पहली बुनियादी चीज जो है कि अल्लाह के हुक्म को पूरा करना ईमान और यकीन की ताकत के साथ। ईमान में कामिल हो, यकीन अल्लाह की जात पर हमारा और आपका मजबूत हो, तो फरमाया कि वो अमल इंदल्लाह मकबूल होगा, और वो अमल मकबूल होगा तो तुम्हारी दुआ भी कबूल होगी। तो बुनियादी तौर पर पहली चीज जो है कि हमारा ईमान मजबूत हो, यकीन अल्लाह की जात पर मजबूत हो, और ईमान और यकीन जो मजबूत होगा वो अल्लाह की ताकत और अल्लाह की कुदरत को बार बार सुनना, बार बार सुनाना, और अल्लाह के निजाम कायनात पर गौर व फिक्र करना कि कभी आसमान को देखना, कभी जमीन को देखना, कभी बड़े बड़े पहाड़ों को देखना, कभी समंदरों को देखना, और कभी समंदर की मखलूक पर गौर व फिक्र करना, कभी बारिश के निज़ाम को सोचना, कभी सितारे और सैयारों के निज़ाम को सोचना, और कभी खदा के निज़ाम पानी के पहुंचाने को सोचना, कि जिसके नतीजे में हमारा ईमान मजबूत होगा और अल्लाह की ताकत और अल्लाह की कुदरत दिल की गहराइयों में उतरेगी। इसीलिए बार बार इसके मुज़ाकरे हमारे यहाँ होने चाहिए। तो बुनियादी तौर पर ये चीज जो है उलमा ने लिखी है, और सीरत अंबिया के अंदर और हजरत अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिंदगी में ये चीज हम सबको मिलती है
کہ جس طرح سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانیاں ہیں، ان کا ایمان، ان کا یقین، یہ سب ساری چیزیں اپنی جگہ پر، لیکن اس کے بعد باوجود بھی انہوں نے کہا کہ رب ارینی کیف تحیی الموتى قال اولم تؤمن قال بلی ولکن لیطمئن قلبی، کہ اللہ آپ زندہ مرنے کے بعد زندہ کیسے کریں گے؟ تو اللہ پاک نے فرمایا کہ تمہیں ایمان نہیں ہے؟ تو فرمایا ایمان تو ہے، لیکن اطمینان قلبی کے لیے میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں تاکہ میرے ایمان میں مضبوطی اور یقین میں پختگی آ جائے۔ تو اللہ پاک نے فرمایا کہ 4 پرندوں کو لو اور ان کا قیمہ بناؤ اور ان کو خلط ملط کرو اور مختلف 4 پہاڑوں پر ان کو رکھو، اور پھر ان کو ان کے ذبح کرنے سے پہلے ان کو اپنے سے مانوس بناؤ، اور پھر 4 پہاڑوں پر ان کی قیمہ کو مختلف خلط ملط کرنے کے بعد تم رکھو گے، اور پھر تم خدا کے حکم سے ان کو بلاؤ گے تو تم دیکھو گے کہ وہ پرندے، ان کا گوشت آپس میں ایک دوسرے سے ملتا چلا جائے گا، ان کی ہڈیاں ایک دوسرے میں ملتی چلی جائیں گی، اور ان کے پر آپس میں ایک دوسرے کے ملتے چلے جائیں گے، کوا کوے کی شکل میں، کبوتر کبوتر کی شکل میں، اور مور مور کی شکل میں، اور دوسرا پرندہ دوسری اپنی شکل میں، یہ بن کر تیار ہو کر، اور یہ دوڑتے ہوئے زمین پر دوڑتے ہوئے تمہارے تک پہنچیں گے۔ کیف ارینی کیف تحیی الموتى قال اولم تؤمن قال بلی ولکن لیطمئن قلبی قال لا تأخذ بی، قرآن کریم کی 3 پارے کے اندر اس کا تذکرہ فرمایا۔ تو یہ ساری چیزیں نبیوں کے سامنے مشاہدے کے طور پر آتی رہ گئی۔ ایسے بہت سارے واقعات قرآن کریم نے بار بار اس کا تذکرہ کیا ہے کہ اللہ نے اس دنیا کے اندر ہی مردوں کو زندہ کر کے موقع بموقع دکھایا ہے۔ تو یہ اللہ کی قدرت ہے، اللہ کی طاقت ہے۔ اللہ نے اپنی قدرت کا اور اپنی طاقت کا مختلف موقعوں پر قیامت تک کے آنے والے انسانوں کے سامنے اس کو دہرایا ہے۔ تو ایمان اور یقین کسی بھی عمل کے جاندار بننے کے لیے، چاہے نماز ہو، چاہے روزہ ہو، چاہے زکوٰۃ ہو، چاہے حج ہو، کسی بھی عمل کے کامل اور مکمل اور صحیح ہونے کے لیے بنیادی طور پر جو ہے وہ ایمان کا مضبوط ہونا اور اللہ کی ذات کا یقین کامل ہونا ہی ضروری ہے۔ اس ایمان کے اور یقین کے بغیر کوئی عبادت نہیں بن سکتی۔ نماز نہیں بن سکتی، روزہ نہیں بن سکتا، زکوٰۃ نہیں بن سکتی، اور حج نہیں بن سکتا جب تک کہ ایمان ہمارا مضبوط نہ ہو اور اللہ کی ذات سے جیسا یقین ہونا چاہیے ایسا یقین نہ ہو۔ دوسری چیز علماء نے یہ لکھی ہے کہ جذبہ اور شوق صحیح ہونا چاہیے، جب جا کر عبادت بنتی ہے۔ صرف ایمان اور یقین کافی نہیں ہے، ہر یقین رکھنے والے کا جذبہ اور شوق ہونا چاہیے اس عبادت کا۔ جذبہ کب کرنے کی فضیلت ہمارے اور آپ کے سامنے ہوگی، اس لیے کہتے ہیں کہ فضائل اعمال جو ہے وہ ہمارے تمہارے سامنے، ہم اس کو بار بار سنیں اور سنائیں کہ جس کی وجہ سے ہمارے جذبے بھی صحیح بنے اور شوق بھی ہمارا بڑھے۔ جس جذبے کے ساتھ، جس شوق کے ساتھ خدا کے حکم کو پورا کریں گے، اسی درجے کا وہ عمل قابل قبول ہوگا اور عند اللہ مقبول ہوگا۔ تو دوسری چیز علماء نے یہ بات لکھی ہے کہ ایمان اور یقین کے بعد ہمارے جذبے اور ہمارا شوق ہونا چاہیے، اور یہ بغیر جذبے کے، بغیر شوق کے کوئی عمل آدمی کرتا ہے تو وہ عمل نہیں ہے، چاہے وہ نماز پڑھ رہا ہو، چاہے قربانی دے رہا ہو، چاہے حج کر رہا ہو، چاہے زکوٰۃ کر رہا ہو۔ جذبہ نہیں ہے، شوق نہیں اس عمل کا شوق نہیں تو وہ عمل نہیں ہے۔ نماز پڑھتے تو نماز کا شوق ہونا چاہیے، نماز کا شوق ہونا چاہیے، اس کو قربان چاہیے، اس کو بوجھ نہیں سمجھنا چاہیے، ذوق ہونا چاہیے۔ ذوق کے ساتھ، شوق کے ساتھ قربانی دو گے تو قربانی ہے، ذوق کے ساتھ، شوق کے ساتھ نماز پڑھو گے تو نماز ہے۔ زکوٰۃ دینے والا زکوٰۃ دے رہا ہے، جاتے ہیں زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے 10 باتیں سناتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ جیسا ذوق ہونا چاہیے تھا، شوق ہونا چاہیے تو شوق نہیں ہے، ذوق نہیں ہے، تو زکوٰۃ تو دے رہا ہے لیکن بات اس کا ذوق نہیں بنا، زکوٰۃ کے دینے کا شوق نہیں بنا، تو وہ عمل ہی نہیں ہے۔ تو علماء نے یہ بات لکھی ہے کہ ایمان و یقین بنیادی چیز ہے، اور ایمان و یقین کے بعد ہر عمل کے کرنے والے کے دل میں اس عمل کے کرنے کا صحیح جذبہ
اور انتہائی درجے کا شوق ہو تو پھر وہ عمل بنے گا. پھر تیسری چیز علماء نے یہ لکھی کہ طریقہ صحیح ہو، اس عمل کے کرنے کا طریقہ صحیح ہو. یہ طریقہ کون بتائیں گے؟ یہ طریقہ علماء بتائیں گے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی میں. اس لیے حضرات علماء کرام سے ہمارے روابط گہرے ہوں، بہتر ہوں، بڑھیا ہوں، اچھے ہوں، اور ان کے ہر عمل کے تعلق سے قرآنی اور حدیثی ہدایات کیا ہیں، ان کا طریقہ کیا ہے، اس کو جان کر ہم عمل کرنے کی کوشش کریں گے تو پھر وہ عمل بنے گا. ایمان اور یقین، اور دوسری چیز جذبہ اور شوق، اور تیسری چیز ہے طریقہ جو ہے صحیح ہو، شریعت کے طریقے کے مطابق ہمارا عمل ہو. قربانی کر رہے ہیں تو اس کے اندر طریقہ حضرت محمد رسول اللہ کا کیا ہے، مسائل کیا ہیں، جانکاری اس کی حاصل کرنا، علماء صحیح معتمد علیہ علماء کے سے رہبری حاصل کر کے. اپنے تئیں کوئی آدمی کوئی بھی عمل کرے، نماز بڑی اہتمام کے ساتھ بڑے پابندی کے ساتھ پڑھتا ہے، لیکن مغرب کی 3 رکعت کے بجائے 4 رکعت پڑھتا ہے. جب ظہر کی 4 رکعت ہے، عصر کی 4 رکعت ہے، مغرب کی 4 رکعت پڑھ لوں گا تو کون نقصان ہوگا، کون سا گناہ ہے؟ تو یہ طریقے سے ہٹ کر کام کیا ہے. حالانکہ اہتمام کے ساتھ پڑھ رہا ہے، پوری زندگی وہ 4 رکعت پڑھ رہا ہے، بڑے جذبے کے ساتھ پڑھ رہا ہے، بڑے شوق کے ساتھ پڑھ رہا ہے، لیکن طریقہ جو حضرت محمد رسول اللہ کا ہے اس طریقے سے ہٹ کر کام کر رہا ہے تو اس 4 رکعت والی نماز پر اسے اجر و ثواب نہیں ملے گا، بلکہ اس کی پکڑ ہوگی، اس کی گرفت ہوگی. تو علماء نے بات لکھی ہے کہ ایمان و یقین کے بعد جذبہ اور شوق ہمارا صحیح ہونا چاہیے، اور جذبے اور شوق کے بعد طریقہ صحیح ہونا چاہیے تو وہ عمل بنے گا. چوتھی چیز علماء نے یہ بات لکھی ہے کہ دھیان اللہ کی طرف ہونا چاہیے. ہر عمل کے کرنے میں دھیان ہمارا صحیح ہو. وہ دھیان کیسے پیدا ہوگا؟ علماء نے لکھی یہ بات کہ دھیان پیدا کرنے کے لیے عمل سے پہلے 3 چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ وقتے بیٹھتے کی مسنون دعاؤں کا اہتمام، صبح و شام کی تسبیحات کا اہتمام، اور قرآن کریم کی تلاوت کا اہتمام اور دعاؤں کا اہتمام. یہ 3 چیزیں، ذکر کرنا، قرآن کریم کی تلاوت کا اہتمام کرنا اور دعاؤں کا اہتمام کرنا. جو لوگ ذکر کا اہتمام کرتے ہیں، تلاوت کا اہتمام کرتے ہیں اور دعاؤں کا اہتمام کرتے ہیں، ان کے اعمال میں اللہ کی طرف دھیان ہوتا ہے. دھیان اللہ کے اندر، اس عمل میں دھیان جو پیدا ہوگا وہ ان اعمال سے ہوگا. اور جس کا نماز میں دھیان ہوگا، جس کا روزے میں دھیان ہوگا، حج میں دھیان ہوگا، قربانی میں اللہ کی طرف دھیان ہوگا، وہ تجارت میں جائے گا تو وہاں بھی اللہ کا دھیان ہوگا. وہ کاشتکاری میں جائے گا تو وہاں بھی اللہ کا دھیان ہوگا. اور جس کا نماز ہی میں دھیان نہیں ہے، قربانی کرنے میں اللہ کی طرف دھیان نہیں ہے، روزے کے عد کرنے میں اللہ کی طرف دھیان نہیں ہے، حج کے کرنے میں اللہ کی طرف دھیان نہیں ہے، تو بدرج اولا جب دنیا میں جائے گا تو اس کا دھیان جو ہے اللہ سے ہٹا اور کٹا ہوگا. جب تجارت میں اللہ سے دھیان ہٹا اور کٹا ہوگا تو حلال کو حرام کر دے گا اور حرام کو حلال کر دے گا، منمانی طور پر وہ تجارت کرے گا. تو نہ عبادتوں میں دھیان پیدا ہوگا تو ہماری دنیا کی ہر لائن میں اللہ کا دھیان ہمارے دلوں میں رہے گا. تو دھیان کے پیدا کرنے کے لیے علماء نے بات لکھی ہے کہ ذکر کا اہتمام کثرت سے، تلاوت کا اہتمام کثرت سے اور دعاؤں کا اہتمام کثرت سے. یہ 3 چیزیں ہیں. اور چوتھی چیز جو ہے وہ چوتھی چیز ہو گئی. چوتھی چیز یہ ہے کہ اخلاص. اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہم اپنا ہر کام کریں. اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہم اپنا ہر کام کریں گے تو فرمایا کہ جس عمل کے اندر یہ 4 باتیں ہوں گی وہ عمل ہے، وہ خدا کا حکم اس نے پورا کیا. اور جس بندے نے خدا کا حکم پورا کیا، خدا کی بات مانی، اللہ اس کی بات مانیں گے، اللہ اس کی بات ضرور مانیں گے. آئیے مختصر سی تشریح اور وضاحت کے بعد ہم اپنے اعمال کا جائزہ لیں گے تو مجھے اور آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ اس میں سے اللہ ماشاءاللہ کسی چیز کا کچھ حصہ ہی شاید ہمارے تمہارے اعمال میں ہو. اسی لیے قربانی کے دنوں میں تکبیر تشریق کا اہتمام کیا جاتا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. یہ 5 دن اس لیے پڑھایا جا رہا ہے کہ تاکہ تمہارا قربانی میں اللہ کا دھیان رہے.
बार बार तशरीक, हम तो सिर्फ नमाजों के बाद पढ़ते हैं, उमूमन जो हज पे गए हैं वो खूब तशरीक, तकबीर तशरीक, लब्बैक के खत्म के बाद, पहले दिन की रमी के बाद वो बाद में अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर वलिल्लाहिल हम्द। अल्लाह सबसे बड़े हैं, अल्लाह सबसे माबूद नहीं, अल्लाह सबसे बड़े हैं, अल्लाह सबसे बड़े हैं, वलिल्लाहिल हम्द। और तमाम तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं। चलते फिरते उठते बैठते हाजी पढ़ते रहते हैं। जो लोग देखते हैं ऑनलाइन देखते हैं, क्या कहते हैं वो सब जानते हैं कि तकबीर तशरीक हाजी कितना पढ़ते हैं। तो फरमाया कि जो जिस अमल के अंदर ये चार बातें होंगी तो वो अमल है, यानी वो खुदा के हुक्म को पूरा कर रहा है। और जो आदमी खुदा के हुक्म को पूरा करेगा अल्लाह उसकी बात जरूर मानेंगे, अल्लाह उसकी बात जरूर मानेंगे। अल्लाह मुझे भी और आपको भी इन तमाम बातों का ध्यान रखते हुए हम सबको छोटा अमल हो या बड़ा अमल हो करने की तौफीक अता फरमाए, कि जिसके नतीजे में हमारी दुनिया भी बेहतर बनेगी और आखिरत भी बेहतर बनेगी। और इखलास जो आएगा, उलमा ने ये बात लिखी है कि दीन का काम, दुनिया का काम नहीं। ये इखलास बहुत कीमती चीज है और बहुत देर से दौलत हासिल होती है और बहुत जल्दी निकल जाती है। उलमा ने लिखा है कि इखलास यानी दिखलावा खत्म हो जाए और अल्लाह ही के लिए इब्तिगाल लिवजहिल्लाह किसी काम को करना किसी को नसीब हो जाए, इसके लिए एक मेहनत ये है, वो ये मेहनत है कि दीन के हर काम को जान और माल और जज्बात की कुर्बानी के साथ करे। अपनी जान की भी कुर्बानी और माल की भी कुर्बानी और जज्बात की कुर्बानी, इन तीन चीजों की कुर्बानी के साथ दीनी काम में जितना जो हिस्सा लगाएगा इंशाअल्लाह रफ्ता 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 उसका इखलास बढ़ता जाएगा और इखलास की तकमील होगी। दीन का काम, दीन के कोई सा भी काम, छोटा काम हो बड़ा काम हो, उस काम को करना जान की कुर्बानी, माल की कुर्बानी और जज्बात की कुर्बानी, इन तीन कामों की कुर्बानी के साथ छोटा अमल या बड़ा अमल करता रहेगा करता रहेगा करता रहेगा, रफ्ता रफ्ता इसका इखलास वाली कैफियत इसकी बढ़ती रहेगी। ये तीन चीजें उलमा ने हमारे बुजुर्गों ने नकल की हैं और जिससे हमारा छोटा अमल बड़ा अमल बनेगा। और जिन अमल के करने के बाद हम खुदा से फरियाद करेंगे तो अल्लाह पाक हमारी फरियाद रसी फरमाएंगे। अल्लाह मुझे भी और आपको भी सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। कुछ मसाइल पिछले जुमे में बताया था, एक मसला आपके सामने कहकर बात को खत्म करता हूँ। बहिश्ते ज़ेवर में भी हजरत मुफ्ती अशरफ अली थानवी नव्वरल्लाहु मरक़दहु ने उसको नकल किया है और फतावा कासिमिया में भी 22वीं जिल्द में भी उसको नकल किया है कि कुर्बानी के दिनों में जो कुर्बानी हम करते हैं उसका गोश्त हम मुसलमानों में तो तकसीम करना ही करना है, साथ ही साथ अगर कोई आदमी किसी के पड़ोसी में गैर मुस्लिम है और किसी के रवाबित और ताल्लुकात और किसी का आना जाना गैर मुस्लिम भाइयों से भी है हमारा, तो उलमा ने बात लिखी है कि गैर मुस्लिम भाइयों में भी कुर्बानी का गोश्त तकसीम किया जा सकता है। कुछ जायज है, नाजायज और हराम नहीं है। अगर ये मसाइल हम सबको मालूम हो, कुछ दिन से पहले अब देहातों में कुछ बातें ऐसी हमारे सामने आती रही। बहुत सारे देहात ऐसे हैं कि जहाँ पूरे देहातों में बहुत सारे मुसलमान हैं, लेकिन देहात गरीब रहते हैं, वहाँ कोई कुर्बानी करने वाला नहीं होता। तो बेहतर है कि हमारे साहिब सरवत लोग उनको गोश्त की तकसीम का भी उनके लिए मसला रहता है, तो बेहतर यह है कि वो अपने घर एक आध कुर्बानी करे। बकिया हमारे लोग जो है अगर किसी एक को जिम्मेदार बनाए कि भाई इस बस्ती के जितने मुसलमान हैं और तुम्हारे मोहल्ले में जितने गैर मुस्लिम हैं उन सब में थोड़ा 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 गोश्त तकसीम हो जाए, तो इंशाअल्लाह एक ऐसा अमल बनेगा कि जिसके नतीजे में आज जो है इस्लाम और मुसलमानों की दुश्मनी के लिए शहर के मुकाबले में देहातों के गैर मुस्लिम पेश हैं। और एक मौका है कि इनको खिलाने का कि जिस मौके से इस्लाम शरीयत ने भी हमें इजाजत दी है, तो बेहतर ये होता कि हमारे यहाँ इतना गोश्त, शहर में इतना गोश्त है, इतना गोश्त है कि खाते खाते थक जा रहे हैं, थके जा रहे हैं,
تو یہ بھی نظام ہم اپنے بنا سکتے ہیں اپنے تعلقات کی بنیاد پر. ہمارے رشتہ دار دیہاتوں میں ہیں, وہاں جہاں پر قربانیاں نہیں ہوتی یا ہوتی ہیں تو بڑے جانور کی ہوتی ہیں, چھوٹے جانور کی قربانیاں نہیں ہوتی اور دیہات کے تمام لوگوں کو گوشت ملے, یہ بھی بہت اچھی بات ہے, بڑھیا بات ہے. تو فقہ نے اس بات کی وضاحت کی ہے, حضرت تھانوی نے بھی لکھا ہے اور فتاوی کی کتابوں میں بھی بات لکھی ہے کہ اپنے جو گوشت ہمارے غیر مسلم کھاتے ہیں, ہمارے پڑوس میں ہیں, ہمارے تعلقات میں, تو ان پڑوسیوں اور ان متعلقین کے اندر قربانی کا گوشت, بکرے کا گوشت پہنچایا جا سکتا ہے. اس میں کوئی ناجائز اور حرام کام نہیں ہے. اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. ایک بات اور, ایک مسئلہ بیان کر کے بات ختم کرتا ہوں. کسی نے جانور خریدا ہے اور قربانی سے پہلے مر گیا, ایسا تو نہیں ہوا ہے, اللہ کا کرم, اللہ کا احسان ہے. ہمارے اور آپ کے علم میں ہونی چاہیے بات ہے. جانور مر گیا تو اس سلسلے میں دو مسئلے ہیں. وہ جانور جس نے خریدا تھا وہ غریب تھا, تو علماء نے فرمایا کہ کوئی حرج کی بات نہیں, اس پر کوئی دوسری قربانی دینے کی ضرورت نہیں, اس کو ثواب مل گیا. لیکن کوئی مالدار آدمی تھا, صاحب نصاب تھا, تو ایسے آدمی کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے اس جانور, مرے ہوئے جانور کے بدلے میں دوسرا جانور خریدے اور قربانی دے. مرے ہوئے جانور کے بدلے میں دوسری قربانی دے, یہ مالدار کے لیے یہ حکم ہے. تو اللہ پاک ہمارے تمہارے سب کی جانوروں کی قربانی کو قبول کرے. جو قربانی دینا باقی ہے وہ بھی اہتمام کے ساتھ اور ذوق کے ساتھ, پورے شوق کے ساتھ اور اللہ کے دھیان کے ساتھ ہم سب کو قربانی کرنے کی توفیق